السلام علیکم ناظرین، چناب ٹائم میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ابھی ہم کھڑے ہیں ٹھاٹری میں، جے کے بینک ٹھاٹری کے باہر۔ یہاں پر 100 سے زیادہ لوگ جو ہے ابھی لائن میں کھڑے ہیں۔ یہ پینشنرس ہیں جو ابھی یہاں پر اپنے پیسے نکالنے آئے ہیں، کچھ لوگ چیک کرنے آئے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے ابھی 2 بجنے والے ہیں اور کافی لمبی لائن ہے یہ جو ہے۔ ان کو کل بھی آنا پڑے گا، تو اگر کل ان کو نہیں ملا موقع تو یہ پرسوں بھی آنا پڑے گا۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے اس بات پہ کچھ وچار کرے کہ یہاں پر جو ہے پینشنرس ہیں، یہ بوڑھے لوگ ہیں، تو یہاں پر جو ہے 2 بجے کی ٹائمنگ ہے بینک کلوزنگ کی، تو وہ اس کو بڑھایا جائے، کم سے کم 5 بجے تک رکھا جائے۔ اتنا شور ہوڑ بپو